आप YouTube चैनल देख रहे हैं, मैं हूं अफजल खान दुबई यूएई से। नाज़रीन, आज जो मैं व्लॉग बनाऊंगा वो एक इस्लामी तारीख का बहुत बड़ा वाकया है। उंदलस का नाम आपने पुराने ज़माने में सुना होगा, और पुराने ज़माने में नाम था, आज जो स्पेन है उसमें उंदलस नाम का भी शहर था, उसमें कर्तबा भी था, उसमें गरनाता भी था और तीन चार नाम और थे। तो फातह उंदलस एक पुरानी तारीख में, इस्लामी तारीख में बहुत बड़ा नाम है जिनको फातह उंदलस के नाम से याद किया जाता है, और उनका नाम था मूसा बिन नसीर। तो उनका बड़ा दर्दनाक अंजाम हुआ, तारीख बताती हमें, और दर्दनाक अंजाम की वजह क्या थी कि उस दौर के जो अच्छे खुलफा थे उनके बाद जो खुलफा की आपस में रेशा दवानियाँ, आपस की चपकलश, आपस की दुश्मनदारियाँ, आपस की एक दूसरे को नीचा दिखाना, तो उस उन वजूहात की बिना पे इतने ग्रेट आदमी जिसने उंदलस को फतेह किया था और तारीख में इसका नाम रहेगा मूसा बिन नसीर, उसकी ये बड़ी ट्रेजेडिक स्टोरी है। तो इसको ज़रूर सुनिए, और हर स्टोरी ख्वाह वो ट्रेजेडिक हो या खुशी वाली हो, कहीं ना कहीं सबक उसमें ज़रूर मिलता है। तो इसको एंड तक देखिएगा और आप इसको बार बार देखें सबक हासिल करने के लिए, नसीहत हासिल करने के लिए कि वक्त एक जैसा नहीं रहता और वक्त से डरना चाहिए। और मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, आपको डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर वीडियो आपको मिलती रहेगी। तो मैं इसको स्टार्ट करता हूँ, आप देखिएगा और एंड तक देखिएगा। मक्का मुअज्जमा की फ़िज़ा एक मुसलसल मुतरन्नम और मुकद्दस गूंज बनी हुई थी। हुजूम की आवाज एक थी, सबकी जुबानों पर कलमाते तल्बीह थे, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। फजा में ऐसा तकद्दस था कि बादशाहों और उमरा के सर झुके जा रहे थे, तरन्नुम ऐसा कि रूहों पर वज्द तारी हुआ जा रहा था, हर फर्द बिला इम्तियाज रंगो नस्ल एक अल्लाह के रंग में रंगा गया था। हज में अभी कुछ दिन बाकी थे, दूर दराज के काफिले अभी चले आ रहे थे, खैमों की बस्ती फैलती जा रही थी, ऊंटों और दुम्बों की आवाजों में इजाफा होता जा रहा था। इस हुजूम में कुछ लोग बैठे हुए थे, कोई यहाँ कोई वहां, उनका एक एक हाथ आगे को फैला हुआ था, बाज ने अपने आगे एक एक कपड़ा बिछा रखा था और बाज के हाथों में कशकोल थे। ये भिखारी थे, इनमें कुछ तो माजूर थे और बाकी सहराओं में जिंदगी बसर करने वाले बद्दू थे। हज के दिनों में वो भीख मांगने के लिए मक्का में आ जाते और अच्छी खासी रकमें इकट्ठी करके ले जाते। हाजी इनके आगे दिरहम और दीनार फेंकते जा रहे थे, वो ये देखने की जरूरत महसूस नहीं कर रहे थे कि उनमें खैरात का हकदार कौन है, वो अल्लाह की राह में खैरात दे रहे थे। ये भिखारी फरीजा हज का एक हिस्सा बन गए थे। इन भिखारियों में से एक भिखारी का इजाफा हो गया जो किसी हाजी ने महसूस न किया, महसूस करने की जरूरत ही क्या थी, वो इन भिखारियों जैसा ही एक भिखारी था जो पहले से यहाँ मौजूद था। इस नए भिखारी में कोई खास बात नहीं थी, वो उन्हीं जैसा था, कपड़े फटे हुए, हाथों और चेहरे पर मैल जमी हुई, दाढ़ी पर रेत के जर्रे चमक रहे थे। अगर उसमें कोई खसूसियत थी तो ये थी कि वो तमाम भिखारियों में सबसे ज्यादा बूढ़ा और नहीफ था, और वो अपने पाँव पर ज्यादा देर खड़ा रहने के काबिल नहीं था। एक खसूसियत और थी जिसकी वजह से लोग उसे जरा गौर से देखते थे, वो ये थी कि उसके पाँव में बेड़ियां पड़ी हुई थी जिनसे पता चलता था कि ये कैदी है, और उस पर खास कर्म किया गया है कि उसे भीख मांगने की इजाजत दे दी गई है। कैदी हो, पहले रोज ही एक हाजी ने उससे पूछा, उसने आहिस्ता से सर नीचे ऊपर हिलाया, उसकी आंखें सफेद और बेनूर थी। चोरी की है? चोरी करता तो हाथ कटे होते, उसने अपने दोनों राशागीर हाथ आगे करके जवाब दिया। किसी औरत के साथ पकड़े गए थे? ऐसा होता तो मैं जिंदा ना होता, उसने कांपती हुई आवाज में जवाब दिया, मैं संसार कर दिया जाता। फिर क्या जुर्म किया है तुमने? किस्मत हार गई हो, बूढ़े भिखारी ने जवाब दिया, मुजरिमों की किस्मत जल्दी हार जाया करती है बुढ़े बद्दू, करीब खड़े एक और हाजी ने कहा। बूढ़े भिखारी के चेहरे पर गर्भनाक तासुर आ गया, वो अपने इर्द गिर्द पांच छह आदमियों को खड़े खाली खाली निगाहों से देखने लगा। मुजरिम अपना जुर्म नहीं बताया करते, एक और हाजी बोला, मेरा जुर्म यह है कि खलीफा वलीद इब्न अल मुल्क मर गया है, बूढ़े भिखारी ने कहा, और उसकी जगह उसका भाई सुलेमान बिन अब्दुल मुल्क मसनद खिलाफत पर बैठ गया है। दमिश्क के कैद खाने में जाकर देखो, मुझ जैसे कई कैदी नाकर्दा गुनाहों की सजा भुगत रहे हैं। तुम कौन हो? एक और हाजी ने पूछा, तुम्हारा नाम क्या है, किस कबीले से ताल्लुक रखते हो?
کبھی میرا نام بھی ہوا کرتا تھا، بوڑھے بھکاری نے جواب دیا۔ نام صرف اللہ کا رہے گا، اس نے انگلی آسمان کی طرف کر کے کہا، صرف اللہ کا نام رہے گا۔ کچھ دو گے تو اللہ کو دو گے، اللہ تمہارا حج قبول کرے۔ میں اپنا جرم نہیں بتا سکتا، بتاؤں گا تو یہ میرا جرم ہوگا۔ وہ تو عز و منتشا و تو ذل و منتشا۔ حاجی کچھ سکے اس کے آگے پھینک کر چلے گئے۔ بوڑھے بھکاری نے اپنے پاؤں میں پڑی ہوئی بیڑیوں پر کپڑا ڈال دیا۔ ان بیڑیوں سے جو سوال پیدا ہوئے تھے ان کے جواب اس کے پاس تھے، لیکن وہ جواب دینے کی جرات نہیں کر سکتا تھا۔ وہ خلیفہ سلیمان بن عبد الملک کے ساتھ دمشق سے آیا تھا، اسے خلیفہ کے قافلے کے ساتھ لایا گیا تھا۔ یہ اس کی سزا کا حصہ تھا کہ مکہ چل کر بھیک مانگے۔ وہ ہاتھ آگے کو پھیلائے چپ چاپ بیٹھا رہتا تھا۔ حاجی اسے ضعیف العمر سمجھ کر کچھ زیادہ ہی پیسے دے جاتے تھے، لیکن وہ خوش نہیں ہوتا تھا۔ عشاء کی نماز کے بعد جب حاجی اپنے خیموں میں چلے جاتے تو وہ اٹھتا اور کم سے کم پیسوں سے کچھ خرید کر کھا لیتا، پھر دن بھر کی بھیک گن کر اس کا دل بیٹھ جاتا۔ وہ اور زیادہ رنجیدہ اور ملول ہو جاتا۔ اسے 2,00,000 دینار پورے کرنے تھے۔ حج کے ان چند دنوں میں وہ اتنی کثیر رقم اکٹھی نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے محسوس کیا کہ وہ چونکہ چپ چاپ بیٹھا رہتا ہے اس لیے اسے پیسے کم ملتے ہیں۔ اس نے بولنا شروع کر دیا، لیکن وہ دوسرے بھکاریوں کی طرح دردناک صدائیں نہیں لگاتا تھا، نہ وہ اپنے بھوکے پیاسے بچوں کا رونا روتا تھا۔ وہ ایک ہی سزا لگاتا تھا، وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، اور وہ جسے چاہے عزت دے اور جسے چاہے ذلت دے۔ وہ صدا لگا رہا تھا کہ ایک آدمی نے پیچھے سے آ کر اسے پاؤں سے ٹھوکر ماری۔ بوڑھے بھکاری نے مڑ کے دیکھا۔ بھاگنے کی تو نہیں سوچ رہے بوڑھے؟ ٹھوکر مارنے والے نے پوچھا۔ کبھی سنا تھا کہ اندلس کے میدان جنگ سے کوئی بھاگا ہے؟ بوڑھے بھکاری نے کہا۔ میں نے بھاگنا ہوتا تو ابھی اندلس تیرے دماغ سے نکلا نہیں، اس آدمی نے اسے ایک اور ٹھوکر مارتے ہوئے کہا۔ اپنے خلیفہ سے کہہ دینا کہ تمہاری حکومت جلدی ختم ہو جائے گی، بوڑھے بھکاری نے کہا۔ محمد بن قاسم کے قاتل کو میرا یہ پیغام دے دینا، اور تیری ان 2 ٹھوکروں کا جواب روز قیامت دوں گا۔ اسے ٹھوکر مارنے والے نے بھکاری کو گہری نظروں سے دیکھا اور آہ بھر کر آگے چلا گیا۔ ایک روز شمالی افریقہ سے حج کے لیے آئے ہوئے 2 آدمی آہستہ آہستہ اس کے قریب آئے تو اس نے صدا لگائی۔ یہ کوئی عقل والا بھکاری معلوم ہوتا ہے، ایک افریقی نے کہا۔ ہاں، دوسرے نے کہا، دوسرے بھکاریوں کی طرح اپنی مجبوری کا رونا نہیں روتا۔ دونوں اپنی تھیلیوں سے پیسے نکالنے لگے۔ بھکاری زمین پر بیٹھا منہ اوپر کر کے انہیں دیکھ رہا تھا۔ ایک افریقی اسے پیسے دینے لگا تو اس کا ہاتھ رک گیا۔ وہ بھکاری کے سامنے بیٹھ گیا اور اس کی ٹھوڑی کے نیچے ہاتھ رکھ کر اس کا چہرہ ذرا اوپر اٹھایا۔ تمہارا نام کیا ہے؟ افریقی نے بھکاری سے پوچھا۔ میرا کوئی نام نہیں، بھکاری نے کہا۔ میں اللہ کے اس فرمان کی مجسم تفسیر ہوں کہ وہ جسے چاہے عزت دے اور جسے چاہے ذلت دے۔ خدا کی قسم، افریقی نے کہا، تم موسیٰ ہو؟ موسیٰ بن نصیر، امیر افریقہ، فاتح اندلس؟ دوسرے افریقی نے حیرت زدگی کے عالم میں پوچھا۔ بوڑھے پابجونا بھکاری کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلے۔ یہ کس جرم کی سزا ملی تمہیں؟ ایک افریقی نے پوچھا۔ بوڑھے بھکاری نے انگلی آسمان کی طرف کر دی، بولا کچھ بھی نہیں۔ اس پر رقت اور جذباتی کیفیت طاری تھی۔ ہم نے سنا ہے کہ تم خلیفہ کے زیر عطاب ہو، دوسرے افریقی نے کہا۔ یہ تو ہمارے لیے بعیدست قیاس تھا کہ تم بھکاری بن چکے ہو۔ بھکاری بنا دیا گیا ہوں، موسیٰ بن نصیر نے کہا اور اپنی ٹانگوں اور پاؤں سے کپڑا ہٹا کر بولا۔ میں خلیفہ کا قیدی ہوں اور دمشق کے اسی قید خانے میں بند رہا ہوں جہاں خلیفہ نے فاتح سندھ محمد بن قاسم کو حجاج بن یوسف کے دشمنوں کے ہاتھوں اذیتیں دے دے کر قتل کرا دیا تھا۔ خلیفہ سلمان فریضہ حج ادا کرنے کے لیے آیا ہے اور مجھے اس حکم کے ساتھ یہاں لایا ہے کہ میں بھیک مانگوں اور اسے 2,00,000 درہم ادا کروں، ورنہ میں پاؤں میں بیڑیاں ڈالے اسی طرح بھیک مانگتا رہوں گا۔ 2,00,000 درہم؟ ایک افریقی نے حیرت سے کہا۔ کیا یہ اندلس کو فتح کرنے کا جرمانہ ہے؟ اس سوال کا جواب خاصا طویل تھا۔ موسیٰ میں شاید اتنا زیادہ بولنے کی سکت نہیں تھی یا وہ جواب دینا نہیں چاہتا تھا۔ اس نے اس سوال کے جواب میں سوال کرنے والے افریقی کی طرف دیکھا اور اس کا سر آگے کو یوں ڈھلک گیا جیسے اسے اونگ آ گئی ہو۔ اس کی عمر 80 برس ہونے کو تھی۔ عمر کے کم و بیش 60 برس میدان جنگ میں لڑتے، کوچ کرتے اور خیموں میں رہتے گزرے تھے۔ وہ کئی مارکوں میں زخمی ہوا تھا۔ اس کے جسم کا کوئی ایسا حصہ نہ تھا جس پر زخم کا نشان نہ ہو۔ اس کا زخم خوردہ وجود چلتی پھرتی تاریخ تھا، اسلام کی عسکری تاریخ۔ وہ عالم اور فاضل بھی تھا، عقل و دانش میں اس کا مقام بہت بلند تھا۔ یہ جو 2 افریقی اس کے پاس رک گئے تھے، دونوں شمالی افریقہ کے رہنے والے بربر تھے اور دونوں اپنے اپنے قبیلے کے سردار تھے۔ بربر شمالی افریقہ میں رہنے والی ایک وحشی اور خونخوار قسم کی قوم تھی۔
آج ظلم و تشدد کے انتہا کے لیے بربریت کا جو لفظ استعمال ہوتا ہے وہ اسی قوم بربر سے منسوب ہے۔ بربر جنگ و جدل اور قتل و غارت گری اور لوٹ مار کے لیے مشہور تھے، لیکن فن حرب و ضرب سے پوری طرح واقف نہ تھے۔ ان کی بہادری اور خونریزی ان کے طاقتور دشمنوں کو بھی خوف زدہ کر دیا کرتی تھی۔ یہ کئی بار مفتو ہوئے لیکن کوئی بھی فاتح ان پر زیادہ عرصہ حکومت نہ کر سکا۔ آخر عرب کے مسلمانوں نے اس طرف رخ کیا۔ مجاہدین کے لشکر کے سپہ سالار عقبہ بن نافع فہری تھے جنہوں نے بڑی ہی خونریز لڑائیوں کے بعد بربروں پر فتح پائی۔ بربر کچھ عرصہ بغاوتیں کرتے رہے، لیکن عرب سپہ سالاروں نے ان بغاوتوں کو جنگی طاقت سے دبانے کی بجائے اسلام کے اصولوں کے ذریعے ٹھنڈا کیا۔ بربروں کا اپنا ایک مذہب تھا لیکن ان کے کلچر کی کوئی بنیاد نہیں تھی۔ مسلمان فاتحین نے جب اسلام پیش کیا تو بربر بڑی تیزی سے اسلام قبول کرنے لگے۔ انہیں فوج اور انتظامیہ میں اچھے عہدوں پر لیا جانے لگا۔ ان سے باقاعدہ لڑائیاں لڑائی گئیں اور اس طرح اس قوم میں ڈسپلن پیدا ہو گیا اور بربر اسلام کی ایک جنگی طاقت بن گئے۔ اب موسیٰ بن نصیر افریقہ کا امیر تھا۔ اس نے اپنی حکمت عملی سے بربروں میں بغاوت کی آخری چنگاری کو بھی سرد کر دیا۔ وہ موسیٰ جو میدان جنگ میں کفار کے لیے سراپا قہر ہوا کرتا تھا، باغی بربروں کے لیے ریشم سے نرم اور شہد سے میٹھا تھا۔ اس کی اس حکمت عملی نے بربروں کو، خصوصاً بربر سرداروں کو، اسلام کا شہدائی اور مردان حر بنا دیا تھا۔ یہ بربر سردار جو مکہ معظمہ میں اس کے سامنے آ بیٹھے تھے موسیٰ کے پروردہ اور تربیت یافتہ تھے۔ ان میں سے ایک یوسف ابن الحارث تھا اور دوسرا خضر ابن الغیاث۔ قبول اسلام کے بعد انہیں یہ نام عربوں نے دیے تھے۔ وہ دونوں موسیٰ کو بھکاریوں کے روپ میں دیکھ کر اسی احترام کا مظاہرہ کر رہے تھے جو ان کے دلوں میں اس وقت ہوا کرتا تھا جب موسیٰ افریقہ کی مسند عمارت پر بیٹھا ہوتا تھا۔ ہمیں بتا امیر افریقہ، یوسف ابن الحارث نے پوچھا، ہم تمہاری کیا مدد کر سکتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں، موسیٰ نے کہا، اللہ نے مجھے کسی گناہ کی سزا دی ہے۔ کچھ تو بتا ابن نصیر، خضر ابن الغیاث نے کہا، ہم اس کے خلاف بغاوت کر دیں گے، ہم سلیمان عبد الملک کو قتل کر سکتے ہیں۔ یوسف ابن الحارث نے موسیٰ کے کان میں کہا، وہ فریضہ حج کے لیے آیا ہے، اس کی لاش واپس دمشق جائے گی، پھر کیا ہوگا؟ موسیٰ نے پوچھا۔ نیا خلیفہ تمہاری سزا معاف کر دے گا، یوسف نے کہا، ہم جان گئے ہیں کہ تم سلیمان عبد الملک کے ذاتی اناد اور حسد کا شکار ہوئے ہو۔ میں اسے قتل کراؤں گا تو بھی میں اللہ کے حضور ذاتی اناد کا مجرم ہوں گا، موسیٰ نے کہا، میں خود اس کی خلافت کے خلاف بغاوت کرا سکتا تھا، لیکن میرے دوستو مجھے اپنی جان نہیں اسلام کی عظمت زیادہ عزیز ہے۔ میں نے اور مجھ سے پہلے افریقہ کے عمرا نے تمہاری قوم میں بغاوتوں کو کیوں ختم کیا تھا؟ تمہارے اپنے غلام بنانے کے لیے نہیں، بلکہ مسلمانوں میں اتحاد پیدا کرنے کے لیے اور کفر کے خلاف اسلام کو ایک طاقت بنانے کے لیے۔ میں کتنے دن اور جیوں گا؟ چاند ایک اور چاند طلوع ہوتے دیکھ لوں گا۔ سلیمان کب تک زندہ رہے گا؟ اسے بھی مرنا ہے، زندہ اسلام رہے گا۔ ایک بار خلافت کے خلاف بغاوت ہو گئی تو یہ آگ ہر اس ملک میں پہنچ جائے گی جہاں مسلمان حکمران ہیں۔ میں نے اپنے آپ کو نہیں اسلام کو بچانا ہے۔ اس وقت جب یہ بربر یوسف ابن الحارث اور خضر ابن الغیاث موسیٰ بن نصیر کے ساتھ خلیفہ سلیمان بن عبد الملک کے قتل اور خلافت کے خلاف بغاوت کی باتیں کر رہے تھے، ایک حاجی ان کے پاس آن کھڑا ہوا اور ان کی باتیں سن رہا تھا۔ یوسف نے اس کی طرف دیکھا، کیا تم اس ضعیف العمر بھکاری کا تماشا دیکھ رہے ہو؟ یوسف نے اسے کہا، اسے کچھ دینا ہے تو اللہ کے نام پر دو اور جاؤ۔ اس کی اور تمہاری باتیں سن رہا ہوں میرے افریقی بھائی، اس آدمی نے کہا، میرا دل اس کے غم میں بوجھل ہو رہا ہے۔ خدا کی قسم، یہ بزرگ مجھے اجازت دے تو میں اپنی جان کی بازی لگا کر خلیفہ کو قتل کر دوں۔ اس عظیم انسان کو جو کوئی بھی پہچانے گا وہ یہی کہے گا کہ تم جو کہہ رہے ہو اور جو میں کہہ رہا ہوں۔ تم کون ہو؟ خضر نے اسے پوچھا، لب و لہجے سے شامی لگتے ہو۔ ہاں، اس نے کہا، تم نے ٹھیک پہچانا ہے میرے بھائی، میں شامی ہوں۔ اس نے تھیلی کھول کر اس میں سے دو دینار نکالے جو موسیٰ کی گود میں پھینک کر بولا، میں تمہیں جلدی ملوں گا اور میں کوئی اچھی خبر لے کر آؤں گا۔ وہ چلا گیا۔ دیکھ لیا ابن نصیر، خضر نے موسیٰ سے کہا، جو کوئی تمہیں جانتا ہے وہ تمہاری نجات کے لیے اپنی جان کو خطرے میں ڈالنے کے لیے تیار ہے، لیکن میں اپنی جان کے لیے کسی کی جان خطرے میں نہیں ڈالوں گا، موسیٰ نے کہا، میں نجات کی بھیک صرف اللہ سے مانگتا ہوں۔ تمہارا 2 لاکھ جرمانہ ہم ادا کریں گے، یوسف نے کہا، لیکن واپس جا کر، یہاں تو ہم زادے راہ ہی لائے ہیں، میرا قبیلہ تمہارے نام پر درہم و دینار کے امبار لگا دے گا، خضر نے کہا۔ یہ دونوں بربر موسیٰ کے سامنے سے اٹھنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے، ایسی عقیدت کہ وہ تو جیسے اسے اٹھا کر اپنے ساتھ لے جانا چاہتے تھے۔ تم دونوں چلے جاؤ، موسیٰ نے انہیں کہا، میں خلیفہ کا قیدی ہوں، وہ مجھے یہاں بٹھا کر بھول نہیں گیا، وہ اپنے محافظوں کے ذریعے مجھ پر نظر رکھتا ہے،
वो जानता है कि जिन लोगों का मैं अमीर रहा हूँ वो मेरी कदर कीमत को भूले नहीं होंगे और मुझे इस जिल्लत रसवाई में देखकर कोई भी इंतहाई कार्रवाई कर सकते हैं। वो दोनों वहां से उठने ही वाले थे कि चार आदमी हाथों में नंगी तलवारें लिए आए और दोनों बर्बरों के इर्द गिर्द खड़े हो गए। तुम दोनों को खलीफा ने तलब किया है, उनमें से एक ने यूसुफ और खजर से कहा। खलीफा को हमारे साथ क्या काम हो सकता है, यूसुफ ने पूछा। इसका जवाब सिर्फ खलीफा दे सकता है, उस आदमी ने कहा। हम हुक्म के पाबंद हैं, फौरन चलो, अगर हम ना चलें तो, खजर बोला। फिर तुम्हें यहां से घसीट कर ले जाया जाएगा, उस आदमी ने कहा। यह भी खलीफा का हुक्म है, इससे पहले कि तुम्हें घोड़ों के पीछे बांध कर ले जाया जाए चल पड़ो। खलीफा के हुक्म को तुम नहीं टाल सकते मेरे दोस्तों, मूसा ने कहा। इनके साथ चले जाओ, रुसवाई से बचो, अल्लाह तुम्हारा मुहाफिज हो। वो चारों आदमी दोनों बर्बरों को अपने साथ ले गए। मूसा बिन नुसैर की आंखों में आंसू आ गए। हाजियों के खेमों से अलग थलग खेमों की एक और बस्ती आबाद हो गई थी। इन खेमों के दरमियान एक खेमा बहुत बड़ा था। ये नाम को तो खेमा ही था, लेकिन ये रंगदार कनातों और झालरों वाले शामियाने का एक खूबसूरत कमरा था। इसके अंदर रेशमी पर्दे लगे हुए थे, एक बड़ा पलंग और इस पर रेशमी जाली की मसहरी थी। नीचे कीमती कालीन बिछा हुआ एक पलंग और उससे जरा हटकर छोटे सोफे की शक्ल की एक कुर्सी रखी थी। उसके आगे एक खुशनुमा चौकी और चौकी पर मखमल के गिलाफ वाली गद्दी रखी थी। कुर्सी पर बैठने वाला आदमी उस गद्दी पर पांव रखता था। इस नर्मोगुदाज कुर्सी पर एक आदमी बैठा था जिसका लिबास अरबों जैसा था और लिबास भी ऐसा कि दूर से देखने वाला भी कह उठता था कि ये किसी मुल्क का बादशाह है। एक आदमी अंदर दाखिल हुआ और झुककर फिर दायां बाजू घुमाकर और हाथ माथे पर रखकर ताजीम बजा लाया। खलीफतुल मुस्लिमीन, उसने कहा, दोनों को ले आए हैं। इनके पास हथियार हैं, खलीफतुल मुस्लिमीन ने पूछा। नहीं खलीफतुल मुस्लिमीन, उस आदमी ने कहा। वो एहराम बांधे हुए हैं, निहत्ते हैं, उनकी तलाशी ले ली है। खलीफतुल मुस्लिमीन सुलेमान बिन अब्दुल मुल्क ने शहनशाहों के अंदाज से अपने सर को हल्की सी जुम्बिश दी। उसके सामने खड़ा आदमी उल्टे पांव बाहर निकल गया। बर्बर यूसुफ इब्न अल हारिस और खजर इब्न अल गयास अंदर आ गए। अस्सलाम वालेकुम अमीरुल मोमिनीन, दोनों ने बयक जबान कहा। बर्बरों के मुतालिक मैंने जो सुना था वो गलत नहीं सुना, खलीफा ने कहा। क्या सुना है खलीफा ने बर्बरों के मुतालिक, खजर ने पूछा। कि वो तहजीब से बेबहरा है, खलीफा सुलेमान ने कहा। वहशी है, तुमसे हमारे बद्दू अच्छे हैं जो आदाब व अखलाक से बेगाना नहीं। यूसुफ और खेजर के चेहरों पर हैरत के आसार नमुदार होने लगे। उन्होंने एक दूसरे की तरफ देखा। मेरी तरफ देखो, खलीफा ने शाहाना रूप से कहा। एक दूसरे को क्या देखते हो, तुम बेकसूर हो, तुम्हें दरबार खिलाफत के आदाब सिखाए नहीं गए। क्या तुम्हें बताया नहीं गया कि खलीफा के आगे झुक कर सलाम किया जाता है, अमीरुल मोमिनीन, यूसुफ ने कहा। हम सिर्फ उस दरबार में झुकना जानते हैं जिसमें हाजिरी देने इतनी दूर से आए हैं। अल्लाह के इस दरबार में हम सिर्फ झुकते ही नहीं सजदे भी करते हैं, हमें ये आदाब इस्लाम ने सिखाए। इस वक्त तुम खलीफतुल मुस्लिमीन के दरबार में हो, खलीफा सुलेमान ने अताब आमेज लहजे में कहा। यहाँ भी झुकना लाजमी है, खलीफतुल मुस्लिमीन, यूसुफ ने कहा। हमने इस्लाम इसलिए कबूल किया था कि इसके उसूल हमें अच्छे लगे थे। एक ये कि इंसान इंसान के आगे नहीं झुका करता, इस्लाम सिर्फ अल्लाह के आगे झुकने का हुक्म देता है। अगर आप हमें अपने आगे झुकने का हुक्म देते हैं तो हम इस्लाम को तर्क करके वापस अपने मजहब में चले जाते हैं। मैं इस्लाम का ही खलीफा हूँ, सुलेमान ने कहा। मुझे बताओ कि इस्लाम के अहकाम क्या हैं? मैं जंगलों में रहने वाले और तहजीब अखलाक से नाबलद बाबरों को इजाजत नहीं दे सकता कि वो मुझे इस्लाम के अहकाम सुनाए। बर्बरों की तहजीब और उनका अखलाक देखना है तो उंदलुस में जाकर देख खलीफा, खजर भड़क कर बोला। क्या तू नहीं जानता कि उंदलुस की फतह का सेहरा बर्बरों के सर पर है? तारिक बिन जयाद भी बर्बर है, यूसुफ ने कहा। जिन बर्बरों को तू वहशी और जंगली कह रहा है उन्होंने उंदलुस के कुफार के दिल जीत कर उन्हें हल्का बगोशे इस्लाम कर लिया है, खलीफतुल मुस्लिमीन, खजर ने कहा। तूने उंदलुस के फातहीन को वापस बुला लिया है तो बर्बर अरब के सालारों की कमान में अभी भी आगे आगे बढ़ते जा रहे हैं। तारिक बिन जयाद ने उंदलुस के साहिल पर फौज उतार कर कश्तियां जला डाली थी कि वापसी मुमकिन ही न रहे, मगर उसने आधा उंदलुस फतह कर लिया तो उसे दमिश्क बुलाकर उसके बालों पर जला दिए गए कि वो गुमनामी में खो जाए, और दूसरे फाते अमीर अफ्रीका मूसा बिन नुसैर को बेड़ियां डालकर भिखारी बना दिया। उंदलुस में जाके देख, वो बर्बर हैं जिन्होंने उंदलुस के सीने में इस्लाम का परचम गाड़ दिया है। और सुना है तुम दोनों मूसा की जिल्लत और रुसवाई का मुझसे इंतकाम लोगे, खलीफा ने कहा। क्या तुम में इतनी जरूरत है कि तुम मुझे कत्ल करो? तुम बगावत करके मेरी खिलाफत का तख्ता उलटना चाहते हो? अगर मूसा बिन नुसैर इशारा कर दे तो हम बगावत भी करके दिखा देंगे, यूसुफ ने कहा। अगर तेरे मुखबिरों ने हमारी वो बातें जो हमने मूसा के साथ की हैं तेरे कानों में डाल दी हैं तो हम झूठ नहीं बोलेंगे। तारीफ कर मूसा की जिसने हमें रोका है, खजर ने कहा।
کیا اس کی باتیں تیرے کانوں تک نہیں پہنچی؟ وہ کہتا ہے کہ بغاوت کا نام نہ لینا ورنہ سلطنت اسلامیہ کمزور ہو جائے گی، مگر تو اسلام کی جڑیں کاٹ رہا ہے۔ لے جاؤ ان بدزبان جنگلیوں کو، خلیفہ نے گرج کر کہا، انہیں دمشق کے قید خانے میں پہنچا دو، یہی ان کا آخری ٹھکانہ ہوگا۔ خلیفہ کے 6-7 محافظ دوڑتے اندر آئے، ان کی تلواروں کی نوکیں ان دونوں بربر سرداروں کے جسموں میں چبھنے لگیں۔ محافظ انہیں گھسیٹتے دھکیلتے ہوئے خیمے سے باہر لے گئے۔ ہمیں فریضہ حج سے روکنے والے، یوسف اور خضر کی آوازیں خلیفہ سلیمان کو سنائی دے رہی تھیں۔ تیری بادشاہی کے دن تھوڑے رہ گئے ہیں، ان کی آوازیں دبتی گئیں اور حاجیوں کی آواز کی مترنم گونج اللہم لبیک میں ڈوب گئیں۔ اس کے بعد ان دونوں بربروں کا کہیں سراغ نہ ملا۔ خلیفہ سلیمان بن عبد الملک ولید بن عبد الملک کا بھائی تھا۔ سلیمان سے پہلے خلیفہ ولید تھا، وہ اپنے بیٹے کو اپنا جانشین بنانا چاہتا تھا، لیکن اچانک اسے ایسے مرض نے آن لیا کہ چند دنوں میں انتقال کر گیا۔ اپنے بیٹے کو وہ خلافت کے لیے نامزد بھی نہ کر سکا۔ اس کے انتقال کے ساتھ سلیمان نے مسند خلافت سنبھال لی۔ دونوں بھائیوں میں یہ فرق تھا کہ ولید نے محمد بن قاسم کو ہندوستان پر فوج کشی کے لیے بھیجا تھا اور اسے کمک اور ہر طرح کی مدد بھیجتا رہا۔ دوسری طرف اس نے امیر شمالی افریقہ موسیٰ بن نصیر کے اس منصوبے کو منظور کیا کہ اندلس پر حملہ کیا جائے اور اس کی قیادت ایک بربر سپہ سالار طارق بن زیاد کرے۔ دوستو آج کے لیے اتنا ہی، اسی کہانی کی اگلی قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے نیچے موجود بیل آئیکن کو بھی ضرور کلک کیجیے گا۔ اگلی ملاقات تک کے لیے ہمارا اور آپ کا اللہ نگہبان۔ جی ناظرین، دیکھا آپ نے اسلام کے شروع کے خلفاء نے کتنی بڑی سلطنت بنائی، اور بعد میں آنے والے جو خلفاء تھے جن میں بہت سارے لوگوں نے اس سلطنت کا نقصان کیا بلکہ بیڑا غرق کیا، تو یہ اگلی قسط بھی اس کی آئے گی۔ آپ میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں، اگلی قسط میں جلدی اس میں آپ کے لیے پیش کروں گا۔ ٹل دین نیکسٹ ویڈیو، السلام علیکم، خدا حافظ۔